رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین ہمیں بتاتا ہے کفر جو ہے, حالانکہ اللہ عزوجل جلال کفر کو پسند نہیں کرتے, ولا يرضى لعباده الكفر. امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں ظلم کے ساتھ کوئی بھی نظام باقی نہیں رہ سکتا, کفر کے ساتھ پھر بھی رہے گا. ظلم اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے, کیونکہ یہ سراسر اللہ عزوجل جلال کے ان فیصلوں کی مخالفت ہے کہ انسان ہے, اس کو انسان بن کے رہنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بد نصیب اگر جاننا چاہتے ہو کہ جن کو میری سفارش اور شفاعت نہیں ملے, میری شفاعت سے محروم لوگ دو ہیں. ایک وہ شخص ہے صنفان من امتی لا تنالهما شفاعتی, امام ظلوب غشوم. قیامت کا دن ہوگا, وہ بادشاہ جو ظالم ہوگا, جو عوام اور رعایا سے دھوکہ کرے گا, میری سفارش اسے نہیں ہوگی, میں اس کا سفارشی نہیں بنوں گا. وَكُلُّ غَالٍ مَارِقٍ, اور دوسرا وہ بد نصیب جو انسان غلوب کرنے والا ہے اور دائرہ اسلام سے اپنے آپ کو خارج کرنے والا ہے. اور آج لوگ کہتے ہیں آئی ایم ایکس مسلم, میں تو تھا پہلے مسلم اب نہیں رہا. ملحدین نے کس طرح اللہ سے دور کر دیا, اللہ کے رسول کی سفارش سے نصیب نہیں ہوگی.